دنیا میں بار بار طرح طرح کی سچویشن کریٹ ہوتی ہے, وہ سچویشن ٹیسٹ کے لیے ہوتی ہے. مثلا کوئی آدمی آپ کو پرووک کر دے, تو ایک سچویشن کریٹ ہوئی, کوئی آدمی آپ کو گالی دے دے, کوئی بھی ایسی بات کرے جس سے آپ پرووک ہو جائیں, تو ایک سچویشن کریٹ ہوئی, ٹیسٹ کی سچویشن. اب آپ کو کیا کرنا ہے, اپنے آپ کو اس سے بچانا ہے کہ اس ٹیسٹ میں آپ فیل ہو جائیں, اپنے آپ کو اس سے بچانا ہے کہ اس ٹیسٹ میں آپ فیل ہو جائیں. تو آپ کو کیا کرنا ہے, آپ کو ماسٹر آف سچویشن بننا ہے, سلیو آف سچویشن نہیں بننا ہے. سچویشن کو مینیج کرنا ہے. ماسٹر آف سچویشن بننے کا مطلب کیا ہے, جب آپ کو غصہ آئے تو آپ سوچے کچھ تھم کر کے, رک کر کے, آپ کے اندر جب ریونج کی آگ بھڑکے تو آپ اپنے کو تھامیں, اپنے کو کنٹرول کریں اور سوچیں. یعنی سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا, سوچ سمجھ کر اپنی رائے بنانا, سوچ سمجھ کر اپنا رویہ متعین کرنا, یہ ہے انسان کی ذمہ داری.